पहली बात तो ये है कि ये लहर, इसमें कोई शक नहीं है कि शिद्दत अख्तियार कर रही है, क्योंकि जो इंडियन वेरिएंट वायरस है वो अफ़गानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान जो है वो दाखिल हुआ है। उसके कई केसेस जो हैं वो पिंडी इस्लामाबाद में डिटेक्ट हुए हैं और वो हमारे लिए अलार्मिंग है। पिंडी के अंदर जहाँ जहाँ हमें ये इंडिकेशंस आई हैं उन एरियाज़ में स्मार्ट लॉकडाउन 20 से ज़ायद एरियाज़ में किया गया है। पंजाब के अंदर हमारे इन अज़ला के अंदर हमारी गहरी नज़र है। आपको भी पता है कि कुछ ऐसे अफराद जो अफ़गानिस्तान से सफ़र करके आए हैं उनको हम क्वारंटीन कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि कोई नया वायरस जो है वो किसी भी ज़राए से पाकिस्तान में एंटर हो, क्योंकि हमने इससे पहले कोरोना के ख़िलाफ़ बड़ी भारी कीमत अदा की है और हमारी इकॉनमी बड़ी मुश्किल से संभली है। हम उस इकॉनमी को आगे चलाना चाहते हैं, हम अपने मईशत का पहिया चलाना चाहते हैं, हम अपने लोगों की मुश्किलात के ज़ाले के लिए पुरज़म हैं और हम हर वो कदम जो अवामी मफाद में है उसको उठाने के लिए लाए अमल और हिकमत अमली तय कर रहे हैं। NCOC के अंदर मुकम्मल लॉकडाउन की रिकमेंडेशंस गई थी जो NCOC ने रिजेक्ट की हैं और उन्होंने सिर्फ ईद की 3 छुट्टियां जो हैं उनको अप्रूव किया, क्योंकि ज़्यादा छुट्टियां और मुकम्मल लॉकडाउन जो है वो इस वक्त मुल्क के मफाद में नहीं है। फर्दर NCOC इस हवाले से क्या तरजीहात तय करेगी, इसका जो फ़ैसला होगा सूबाई हुकूमत उस पर मनोअन अमल करेगी। थैंक यू। अंडर इन्वेस्टिगेशन है और जिनके सबूत जो हैं वो इकट्ठे कर लिए गए हैं और अल्टीमेटली जो इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ेंगी वो भी मीडिया से हम शेयर करेंगे। इसके अलावा जो ऑफिसर्स गिल्टी पाए गए हैं और इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आने के बाद जो FIR दर्ज की गई है, जो एंटी करप्शन एक्ट 1947 है उसके तहत जो है मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी बाय पब्लिक सर्वेंट, उनकी मैक्सिमम सज़ा जो है वो 7 साल है। और इसके साथ साथ हुकूमत ने जो क्रिमिनल प्रोसीडिंग है, डिसिप्लिनरी एक्शन है और रिमूवल फ्राम सर्विस जो है इन अफसरान के ख़िलाफ़ जो है वो बाज़ाब्ता तौर पे उन तमाम प्रोसीडिंग्स का भी आगाज़ कर दिया गया। जो कमिश्नर साहब हैं उन्होंने मार्च 2020 में एक ज़ीरक कंसल्टेंट नामी कंपनी को हायर किया और उन्हें नई अलाइनमेंट बनाने के लिए ज़िम्मेदारी दी। जो पहला आपका रिंग रोड का मंसूबा जिसकी अलाइनमेंट जो थी 36 किलोमीटर पे जो मुहित था, उसमें बाट एक गांव है जो चक्री के पास, वहाँ से शुरू होके ये ठलियाँ पर इस मंसूबे ने ख़त्म होना था। तब्दीली करते हुए इसको रेडियो पाकिस्तान से शुरू किया गया और इसको M2 तक ले जाया गया और फिर इसके अंदर जानबूझ के इसको एयरपोर्ट के गिर्द घुमाते घुमाते CPEC से कनेक्ट किया गया और फिर GT रोड के साथ इसको मुंसलिक करके जो इस पूरे रेडियस के अंदर मौजूद हाउसिंग सोसाइटीज़ थी उनकी रातों रात जो कीमतें थी वो आसमान को छूने लगी और अल्टीमेटली जो हिडन बेनिफिट था वो इन दोनों अफसरान ने एक साज़बाज के तहत जो है वो ख़ुद भी हासिल किया और अपने इर्द गिर्द जो इनके नेटवर्क के अंदर शामिल अफराद थे वो भी इससे मुस्तफ़ीद हुए। रहमान रहीम, एक दफ़ा फिर आपको दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहती हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि नून लीग का सियासत के साथ जुड़ा हर बाब जो है वो वोट चोरी और आवाम के वसाइल चोरी के साथ लथपथ है। ना सिर्फ वोट चोरी करके
یہ 3 دفعہ اقتدار کے سنگاسن تک پہنچے، بلکہ تینوں ادوار میں عوام کے وسائل کو لوٹ کر، ڈاکہ زنی کر کے، نقب زنی کر کے، یہ پاکستان کو چونا لگا کے پاکستان سے باہر جانے کی جو روایت ان کی رہی ہے، وہ تینوں ادوار میں ان کی سیاہ کاریاں جو ہیں وہ تاریخ کے اہم باب بن گئے ہیں۔ ابھی جعلی راجکماری جو ہے وہ کشمیر کی حسین وادیوں میں کھڑے ہو کر جس آنے والی ذلت امیز شکست کے حوالے سے اپنی کانپتی ٹانگوں کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان پہ تنقید کر رہی تھی، میں اسے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عمران خان کشمیریوں کا وکیل، سفیر، جرأت مند اور بہادر ترجمان ہے۔ وزیر اعظم دنیا بھر میں مودی کا انتہا پسند دہشت گرد چہرہ بے نقاب کر چکا ہے۔ وزیر اعظم کی قیادت میں کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے پاکستان کا جو کردار ہے وہ بین الاقوامی سطح پہ پذیرائی حاصل کر رہا ہے۔ میں کشمیر کاز کو نقصان پہنچانے میں مصروف عمل ہے، اس کا تنقید کا رخ مودی یا ہندوستانی فوج یا وہاں کی قیادت نہیں، وہ جب بھی بولی ہے وہ اپنی قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف بولی ہے۔ کشمیر میں کھڑے ہو کے اس نے ہندوستانی فوج کو للکارنے کی بجائے بار بار اپنی فوج کو ٹارگٹ کیا ہے، اور جب بھی اس کے منہ سے کوئی ایسا زہریلا پروپیگنڈا سامنے آیا ہے تو وہ قومی سلامتی کے اداروں کے حوالے سے آیا ہے۔ پورا کشمیر کے اندر بسنے والا بچہ اپنی افواج پاکستان کے پیچھے کھڑا ہے، اپنے قومی سلامتی کے اداروں کے ساتھ سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑا ہے، اور جعلی راجکماری کے جو وار ہیں، جو وزیر اعظم عمران خان یا حکومت پہ جو وہ تنقید کے ترکش فائر کرتی ہے، وہ ہمارے ان کشمیری بہن بھائیوں کے زخموں پہ نمک پاشی کا باعث بنتے ہیں۔ انشاءاللہ وزیر اعظم عمران خان کشمیر کے دورے میں اپنے ان دکھی بہن بھائیوں کے زخموں پر مرہم رکھنے جا رہے ہیں، اور آنے والی حکومت انشاءاللہ کشمیر میں پاکستان تحریک انصاف کی بننے جا رہی ہے، کیونکہ کشمیری فیصلہ کر چکا ہے، اور کشمیر اور پاکستان لازم و ملزوم ہے۔ کشمیر کو اور پاکستان کے دلوں کی دھڑکن جو ہے اس کو جعلی راجکماری کا واویلا، شور و غل اور بے بنیاد زہریلا من گھڑت پروپیگنڈا جدا نہیں کر سکتا۔ جو دوسرا اہم ترین ہمارا موضوع ہے وہ رنگ روڈ راولپنڈی کی تحقیقات کے ساتھ جڑا جو محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب کا ایکشن ہے۔ پوری قوم کو پتہ ہے کہ رنگ روڈ راولپنڈی کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم اس منصوبے کے ساتھ جڑی کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کو بے نقاب کریں گے۔ الحمدللہ جو وعدہ کیا تھا پی ٹی آئی نے اور اس کی قیادت نے، آج قوم کو اس کی تعبیر ملی ہے، اور محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب نے جو ابتدائی انکوائری رپورٹ کے بعد عملی اقدامات اٹھائے ہیں،
وہ اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ وہ دور گزر گیا ہے جب لٹو اور بھٹو کی اسٹریٹجی کے تحت یہاں سیاست ہوتی تھی. یہاں شاہی خاندان اپنے درباریوں کی زیر نگرانی کرپشن کو جو لیجیٹیمیٹ درجہ دے کے ان کی پشت پناہی کرتا تھا. اب وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں عثمان بزدار صاحب کی زیر نگرانی اس منصوبے کے حوالے سے جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں وہ اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے وہ کسی بھی ایسی جگہ پہ کسی ادارے میں کسی فرد یا شخصیت کے ساتھ جڑا کوئی بھی ایسا عمل جہاں پہ قانونی جو لائحہ عمل اور حکمت عملی ہے یا ایس او پیز ہیں یا رولز اور ریگولیشنز ہیں ان سے ہٹ کے اگر کوئی چیز ہوگی تو وہ کوئی بھی ہوگا قانون کا شکنجہ اس کی گردن تک ضرور پہنچے گا. تو آج پنجاب کی اس جو ہماری انتظامیہ کے 3 سالہ دور میں جو سب سے اہم آج کی پیش رفت ہے کہ حکومت پنجاب کے محکمہ اینٹی کرپشن کے انکوائری کی رپورٹ کے بعد توقیر شاہ صاحب جو سابقہ چیف منسٹر شہباز شریف کے پرسنل سیکرٹری تھے ان کی زمین سے اس رنگ روڈ کو گزارنے کے لیے سی ڈی اے کا 2 کلومیٹر کا جو رقبہ تھا وہ اس میں شامل کیا اور ان کو بینیفٹ پہنچانے کے لیے یہ ری الائنمنٹ انہوں نے خود کی. اس کے علاوہ جو پنجاب گورنمنٹ کو بغیر آن بورڈ لیے جو کمشنر راولپنڈی ہیں انہوں نے جو ٹینڈر کیا اس میں سی ڈی اے کے بھی یہ 2 کلومیٹر شامل کر لیے گئے. اٹک لوپ میں جو ڈیزائننگ ایسی کی گئی کہ اس کے ساتھ جو چیکس تقسیم کیے گئے ان چیکس میں جو لوکل پراپرٹی مافیا تھا اس کو فائدہ پہنچایا گیا اور وہ ہاؤسنگ سوسائٹیز جو اس اٹک لوپ کے ارد گرد بن رہی تھی ان کے ساتھ ملی بھگت کی گئی اور ان کو جان بوجھ کے جو 36 کلومیٹر کا وایا تھا اس کو 66 کلومیٹر تک پھیلایا گیا اور اس طرح سے پبلک چیٹنگ ایٹ لارج کے یہ دونوں افسران جو ہیں وہ مرتکب ہوئے. لہٰذا حکومت پنجاب نے یہ کیس جو ہے ان سوسائٹیز کے ساتھ گٹھ جوڑ اور ان کے ساتھ مل کے فوائد حاصل کرنے کی جو یہ کوشش ہے اس کو فردر پروب کرنے کے لیے نیب کو یہ کیس جو ہے وہ ریفر کر دیا. 12 سوسائٹیز کا حکومت پنجاب کے محکمہ اینٹی کرپشن نے انالیسس کیا اور اس انالیسس میں یہ گٹھ جوڑ جو ہے وہ ثابت ہوا ہے. باقی سوسائٹیز جو اس پورے کے پورے لوپ کے اندر آتی ہیں نیب کو یہ ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ فردر وہ پروبنگ اور انالیسس اس حوالے سے کرے. گورنمنٹ میں امپورٹنٹ آپ کے پوائنٹ ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ گٹھ جوڑ تھا یہ کوئی 2 انتظامی افسران کا ذاتی فعل اور اپنی ذات کو فائدہ پہنچانے کا جو ایجنڈا ہے اس کے ساتھ جڑا ایک پورے کا پورا مافیا ہے اور یہ مافیا جو ہیں وہ پراپرٹی ڈیلرز بھی ہیں سوسائٹی کے مالکانز بھی ہیں یہ اس علاقے کے بڑے بڑے ذمہ دار بھی ہیں سابقہ حکومت کے جس طرح سے بھی تانے بانے جڑے افسران بھی ہیں اور یہ سارا ایک گٹھ جوڑ اور نیٹ ورک ہے جس کو ایکسپوز کیا گیا ہے. اب چونکہ یہ افسران گرفتار ہو گئے ہیں گرفتاری کے بعد ان کی انویسٹیگیشن جو ہی آگے بڑھتی ہے انکوائری کے بعد آپ نے دیکھا کہ یہ ان کی پراپرٹی سامنے آئیں پلاٹ سامنے آئے. اب جو انویسٹیگیشن آگے بڑھیں گی
تو یہ بتائیں گے کہ ان کے بینیفیشری ٹولے میں مزید کون کون سی شخصیات، افراد اور گروپس ہیں، اور انشاءاللہ جو جو یہ اگلتے جائیں گے وہ نام آپ کی اسکرین پہ پہنچتے جائیں گے۔ جو آپ نے پلاٹوں کی بات کی ہے تو کسی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر ایک ہی بیوروکریٹ کے 12 پلاٹ جو ہے یکمشت بے نقاب ہونا وہ یقیناً کئی کروڑوں کی مالیت ہے۔ ایگزیکٹ میں اس کی فگر نہیں دے پاؤں گی کیونکہ یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ کمرشل پلاٹ ہیں، وہ ریزیڈینشل ہیں، یا وہ فارم ہاؤسز ہیں، وہ کیا ہیں، وہ ساری تفصیل جو ہے اس کی بنیاد پہ ہی اس کی مالیت کا حتمی فیصلہ کیا جا سکتا ہے، تو وہ میں اکٹھی کر کے آپ تک پہنچا دوں گی۔ یہ والا کیس جو ہے تو نئی الائنمنٹ اپروو نہیں کی تھی، اس کے باوجود 2020 سپٹمبر جو ہے اس میں کمشنر صاحب نے نائٹ رینڈرنگ میپ جو ہے وہ ایشو کیا۔ یہ نائٹ رینڈرنگ میپ جو تھا یہ لوگوں کو سبز باغ دکھانے کا ایک ذریعہ تھا، جس کے تحت صرف اور صرف نقشے کے اندر ایک ایسا ستاروں سے آگے جہان آباد کر کے لوگوں کو ایسا بیوقوف بنانے کا پلان پیش کیا گیا، جس کے تحت جو ارد گرد کی سوسائٹیز تھیں انہوں نے من مانیاں قیمتیں بڑھائیں اور عوام کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالا، اور انہوں نے جو کاغذوں میں ہی نیا سٹی آباد کرنے کا جو عوام کی آنکھوں میں مرچیں ڈال کے پیپر پہ پلان پیش کیا، انڈائریکٹلی ان سوسائٹیز کو انہوں نے جگہ مہنگے داموں فروخت کرنے کے لیے سہولت کاری کی۔ اس کے علاوہ جو انویسٹیگیشن ہے لینڈ ریکوائرمنٹ جو ہوئی ہے اوورال، اس کے اندر جو ہمارے لینڈ ایکوزیشن آفیسر ہیں ان کے حوالے سے جو پروجیکٹ ڈائریکٹر بھی ہیں وسیم تابش صاحب، ان کی بہو جو ہیں ان کے نام ٹاپ سٹی سوسائٹی میں 12 جو پلاٹ ہیں وہ آئیڈینٹیفائی ہوئے، اور انویسٹیگیشن کے دوران یہ چیز سامنے آئی کہ پروجیکٹ ڈائریکٹر صاحب نے ٹاپ سٹی سوسائٹی کو فائدہ پہنچانے کے لیے اس کے بدلے میں یہ 12 پلاٹ جو ہیں وہ اپنی بہو کو ہدیے کے طور پہ، تحفے کے طور پہ یہ ان کے نام جو ہیں وہ ٹرانسفر کیے، اور جس کی آڑ میں ان کو فائدہ پہنچایا گیا۔ ان کے وہاں بیٹھے تمام درباری لوٹ کھسوٹ کے جیبیں بھر رہے تھے، ان جیبوں میں اب کچھ نہیں جا رہا، اب اگر کہیں جا رہا ہے تو قومی خزانے میں جا رہا ہے، اور یہی دکھ اور یہی تکلیف اور یہی پریشانی جو ہے وہ ہمارے سابقہ شاہی خاندان کے جو پے رول پہ ملازمین ہیں ان کو ہے، اور جو یہ کٹ پتلی آ کے راج کماری کی کنیزیں یہاں پہ واویلا کرتی ہیں، ان کو بھی یہ پتہ ہے کہ وہ جن ذرائع سے خود فیسیلیٹیٹ ہو رہی ہیں وہ ذرائع بھی اسی عوام کے لوٹے ہوئے پیسے سے ہیں۔ ان کو جو گاڑیاں دی گئی ہیں وہ بھی اس عوام کے پیسوں سے اور ان کے سرمایے سے وہ گاڑیاں استعمال کر رہی ہیں، جو ان کو رہائشیں دی گئی ہیں وہ بھی اسی عوام کے پیسے سے ان کو دی گئی ہیں۔ تو لہٰذا ہوش کے ناخن لیں، کشمیر ہو یا پنجاب، پاکستان ہو یا اوورال پاکستان کے عوام، سب آپ کی کارستانیوں کو بھی سمجھتے ہیں، اور آپ کے ہر عمل کو ہم باریک بینی سے دیکھ رہے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کو کیا درد ہے، اور ہر درد کا مرہم بھی ہمارے پاس ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ہم اپنے غیر ضروری ایشوز پہ توانائیاں سرو کریں۔ ہمارا فوکس، ہمارا ٹارگٹ، ہماری منزل جو ہے وہ عوام کو ریلیف دینا، پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کی راہ پہ ڈالنا، اور عوام کی مشکلات کا تدارک کر کے عوام کی عدالت میں سرخرو ہونا۔ بہت شکریہ جی۔ جو اس وقت کنسرن یہ ہے کہ
जहाँ जहाँ दो नंबरी हुई है, जहाँ जहाँ आवाम के ख़जाने को लूटने की कोशिश हुई है, और जहाँ जहाँ इमरान ख़ान के उस मिशन विजन और मौजूदा हुकूमत की तरजीहात से रूगर्दानी हुई है, तो वो तमाम किरदार जो है ना सिर्फ हम उनको बेनकाब कर रहे हैं, बल्कि उनको कानून के कटहरे में ला के सज़ाएँ दिलवा रहे हैं। ये है वो नया पाकिस्तान, ये है वो इमरान ख़ान साहब का विजन, और ये है वो आपको इस वक्त एक वज़ीर आज़म जो कौमी असासों पे एक सादक और अमीन की हैसियत से पहरा दे रहा है, और कौम के वसाइल पे डाका डालने वालों को ना सिर्फ उन हाथों को रोक रहा है, बल्कि उनके हाथों में हथकड़ियाँ लगा के कानून की हुक्मरानी को यकीनी बना रहा है। और आज चूँकि एक तीसरा अहम इशू ये था कि हमारी एक स्टपनी है जिन्हें वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब से बहुत ही इश्क हो गया, और वो उनकी इश्क की कैफियत में हर वक्त इस हद तक मुब्तला रहती हैं कि वो कोई ना कोई झूठी दास्तान सुना के उनके साथ अपने ताल्लुक़ को साबित करने की कोशिशों में मसरूफ़ रहती हैं, और अपनी चाहत का इजहार वो रोज़ एक झूठ बोल के अपने आप को उनकी कुर्बत के हसूल के लिए कोशा नज़र आती हैं। तो वो स्टपनी जो है उनकी इतला के लिए अर्ज़ है कि जिस प्रोजेक्ट के हवाले से उन्होंने ये बात की कि हुकूमत पंजाब ने जो हमारी मवेशी मंडियाँ हैं उनमें कहीं बेज़ाब्तगियाँ की हैं, तो मैं मीडिया को ये बताना चाहती हूँ कि सूबा पंजाब के जो 9 डिवीजन्स हैं, जिसमें 9 कैटल कंपनियाँ इन्होंने 2014 और 15 को बनाई, जिनमें से एक कंपनी पंजाब कैपिटल मार्केट मैनेजमेंट एंड डेवलपमेंट कंपनी बनाकर उसको ये नाम दिया गया। और ये तमाम जो कंपनीज़ हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के तहत काम कर रही हैं। साल 2020-21 में तमाम कंपनियों की जो टोटल इनकम है वो 1.7 यानी 1.7 अरब रुपए थी। इसमें लेवी और पार्किंग फ़ीस तकरीबन 1.5 अरब रुपए थी, जिसने मुल्क के बेहतरीन मफाद में बेहतर फिनंशियल प्लानिंग करते हुए जानवरों की एंट्री फ़ीस और पार्किंग फ़ीस वगैरह को आउटसोर्स करने का फ़ैसला किया। ये तमाम अमल जो है पंजाब की 104 जो मवेशी मंडियाँ हैं उनमें ओपन बिडिंग के ज़रिए शफाफ तरीके से ये अंजाम पाया, जिसके नतीजे में सरकारी बोली 2.2 बिलियन रुपए के बदले में 82% ज़्यादा मौसूल हुई, जो तकरीबन 4.1 बिलियन रुपीस बनते हैं। साल 2020-21 की आमदनी के मुकाबले में मौजूदा हुकूमत की काविश के बाद ये आमदनी 131% बढ़ी, जबकि हुकूमत की मुतय्यन करदा जो रिज़र्व पॉलिसी है उसके मुकाबले में ये आमदन जो है 82% जो है वो बढ़ी है। जिस मंसूबे के हवाले से ये कनीज़ जो है वो आवबका कर रही थी, वो लेवी और पार्किंग फ़ीस जो शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी उसके हवाले से ये मैं बताती जाऊं कि इस वक्त जो है वो 2020-21 में इसकी जो फ़ीस थी 30 करोड़ थी, और तकरीबन 7 करोड़ रुपए इसकी जो अलाइड सर्विसेज मिला के थी, मिला के 37 करोड़ रुपया जो है वो उस वक्त जो है इसकी आमदन हुई। पीटीआई ने इस वक्त जो है ये इनिशिएटिव लेते हुए ओपन बिडिंग के ज़रिए आमदनी जो है वो 80 करोड़ की, और जो पिछले साल के मुकाबले में 114 करोड़ रुपया 114% ज़्यादा है। लिहाजा ये हकायक बोल रहे हैं, हकायक साबित कर रहे हैं कि चोरी और चिकारी करने वाला ख़ानदान कौन सा था, उनके दरबारी और हवारी कौन से थे, और आवाम के पैसों को बचा के फेयर फ्री ट्रांसपेरेंट ऑक्शन और
टेक्नोलॉजी के अमल को इन्वॉल्व करके अपनी जेबें भरने की बजाय कौमी ख़जाना भरने में ये हुकूमत मसरूफ़ अमल है और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का है। और हर कश्मीरी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के साथ सीसा पिलाई दीवार बन के खड़ा है। शाही ख़ानदान, उनके दरबारी हवारी और खसूसन जाली राजकुमारी को ये बात समझ में आ चुकी है कि कश्मीरी क़यादत, कश्मीर का गयूर बहादुर निडर कश्मीरी जो मकबूजा वादी में रहता है या आज़ाद जम्मू कश्मीर में बसता है, वो सिर्फ़ और सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को अपना निजात दहिंदा मानता है और एक मसीहा के तौर पे वो वज़ीर आज़म की कश्मीरियों के साथ जुड़ी जो अनमिट लाजवाल उस काज के साथ जुड़ी कमिटमेंट है, वो कश्मीरी उन्हें अपने मसीहा के तौर पे अपना मुकदमा लड़ते हुए देखना चाहता है। मैं जाली राजकुमारी को ये कहना चाहती हूँ कि इस किस्म की सर्कस और फ़िल्म शूटिंग आप गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस में भी करके आई थी। आपने देखा कि वहाँ के गैरतमंद, बहादुर और जुर्रतमंद बासियों ने लूट मार के इस बयानिए को ज़मीन बोस किया और ज़िल्लत अमेज़ शिकस्त जो थी वो इस शाही ख़ानदान के हिस्से में आई। इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म इमरान ख़ान कश्मीर की इन वादियों में जाके हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम का जो कश्मीरियों के साथ नाता है, जो कश्मीरियों की जद्दोजहद है, जो शोहदा की कुर्बानियाँ हैं, जो गाज़ियों की दास्तानें हैं, वो इंशाअल्लाह बयान करेंगे और वज़ीर आज़म की तोपों का रुख मोदी और हिंदुस्तान की फ़ौज होगी। ये बदकिस्मती की बात है कि एक बचगाना ज़ाती सियासी मफाद के लिए एक नाबालिग खातून जो है वो हसास कश्मीरी इशू पे अपनी दुकान चमकाने में मसरूफ़ अमल है।